अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? खुश है? मैं भी खुश हूँ। और आज सैटरडे है और इस वक्त 2 बज चुके हैं और मैं एक अपने फैमिली फंक्शन में शिरकत के लिए कहीं जा रहा हूँ। उस लिए तैयार हूँ। मैंने कहा आपसे थोड़ी सी गुफ्तगू कर दूँ। हाँ, सैटरडे इज़ फ्रेंड्स डे, तो आज हम मुलाकात भी करेंगे, घूमती चाय में भी आपसे लंबी बातें करेंगे, सारी रात बातें भी करेंगे। सुना है तेरी महफिल में रात जगह है। लेकिन इस वक्त आपको तलख और शीरीं बातें करने को दिल चाह रहा है। तलख व शीरीं शीरीं बातें ये है कि जनाब पीटीएम कामयाब हो जाएगी और राना सनाउल्लाह ने कहा है कि कुर्बानी से पहले कुर्बानी हो जाएगी। और मरीम नवाज़ ने ये कह दिया है, मौलाना फजल रहमान ने ये कह दिया है और जनाब जरदारी ने ये कह दिया है। सब ये है शीरीं बातें। और तलख टाएं टाएं फिश, पीडीएम ने कौम की उम्मीदों पे ठंडा पानी फेंक दिया है। खाली पानी नहीं फेंका, आप यकीन करें, ठंडा पानी फेंक दिया है। हमें इतने अफसोस वाले फ़ोन आ रहे हैं दोस्तों के कि यार ये क्या है, ये किस तरह की एक साल से धरने का और लॉन्ग मार्च का प्रोग्राम बन रहा है। कब से? वो पिछले अक्टूबर से शुरू हुआ था। ठीक है, गुजरता गुजरता अगला साल भी आ गया और फिर अब रोज़े और ईद और फिर गर्मियाँ और कुछ भी नहीं। ये तलख बातें हैं, तलख, जिससे आपको मायूसी होगी। हमें भी हुई है, बहुत ज़्यादा हुई है। और अभी भी वो कहते हैं मोमिन एक सुराख से 2 मरतबा नहीं डसा जा सकता, ये है ना। और अब फिर मौलाना फजल रहमान साहब उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की उन्होंने, और आज फिर कल कह रहे हैं कि जनाब उम्मीद है कि 4 अप्रैल को जो है जरदारी साहब हमारे हक में फैसला करेंगे और इस्तीफे दे देंगे। और नो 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 नो, कोई इस्तीफे नहीं देंगे। अब अंदर खाते तो सारी बातें और भी आ रही हैं। मैं सारी आपको तल्ख व शीरीं इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ मीठी बातें हैं, कुछ खट्टी बातें हैं। अब ये कह रहे हैं कि जी आसिफ जरदारी ने तो सारी डील कर ली हुई है। आप ये ऐसे ही वो उनको जरदारी उनको भी बेवकूफ़ बना रहा है, उनको भी बना रही है। और मरीम नवाज़ की खुद ट्वीट है कि सेलेक्टर्स ने नया घोड़ा तलाश कर लिया है और ये इमरान खान के लिए परेशानी का बायस है। अब उनका इशारा, ये सारे इसके ऊपर तबसरे कर रहे हैं कि जनाब कौन है। ज़्यादातर तो तबसरे ये हैं कि जी सेलेक्टर्स ने आसिफ अली जरदारी से डील कर ली हुई है। पीटीआई को वो तोड़ के तो जनाब वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो को बनाना चाहते हैं, और फिर सूबाई तोड़ के तो हमजा शहबाज को वज़ीर आला बनाना चाहते हैं। ये इस तरह की डील आम सुनने में आ रही है। ठीक है, और वो डील आसिफ जरदारी करवा रहे हैं। और मरीम नवाज की ट्वीट को भी बहुत ज़्यादा उछाला गया है कि ये मरीम ने ये ट्वीट क्यों की है। और कुछ जो है, आपको ये भी बता दें, कुछ ये कह रहे हैं कि नहीं जी नहीं, बात इस ट्वीट का ये मतलब नहीं है। इस ट्वीट का मतलब ये है कि हमजा शहबाज बाहर आ चुके हैं और इसी महीने तक शहबाज शरीफ साहब बाहर आ रहे हैं। और अब जब वो बाहर आ रहे हैं तो ये ट्वीट उधर भी मरोड़ के दिखाया जा सकता है कि हमजा शहबाज बाहर, शहबाज शरीफ बाहर। तो ये भी डील का हिस्सा है, ये भी डील का हिस्सा है। हाँ, जितने मुंह उतनी बातें। फिलहाल आपको मैंने ये यही कहा था कि तल्ख व शीरीं का मतलब ये है कि कोई अच्छी बातें नहीं है। इस वीडियो में कोई अच्छी बातें नहीं है। जो लोग परेशान हैं वो मज़ीद परेशान होंगे और जो खुश हैं वो भी परेशान हो जाएंगे। ये इस तरह का माहौल बन गया है। ठीक है, अब कल जो है वो मरीम नवाज साहबा ने रायविंड में वर्कर्स कन्वेंशन बुलाया हुआ है। तो उसमें जनाब पहले ये खबरें आई कि जी वो शिरकत नहीं करेंगी। ठीक है, पहले ये खबरें आई कि शिरकत नहीं करेंगी। क्यों नहीं करेंगी? अब ये भी खिचड़ी है ना, इस चीज़ से भी आपको मायूसी होगी ना। अभी लेकिन आ गया है कि नहीं जी वो शिरकत करेंगी। ये क्या ड्रामे हैं यार। कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे खुदा की कसम सही इन्होंने लगाया हुआ है।
وہ جو لوگ رو رو کے دعائیں کر رہے ہیں اور وہ قوم کے لیے کر رہے ہیں، قوم کے لیے کر رہے ہیں کہ یار یہ عمران خان نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے، کوئی اور مسیحا آئے جو اس کے جبڑوں سے یہ پاکستان کو کھینچے، برگر کی طرح کھا رہا ہے پاکستان کو اور قوم کو وہ برگر کھلائے۔ نہیں آئے، ٹھیک ہے، یہ تو ہیں تلخ و شیریں باتیں، تلخ اور شیریں باتیں۔ اور بھی اس میں اگر ڈیٹیل میں چلا جاؤں تو میں لیکن ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا، کیونکہ ہم ایک قسم کے پی ڈی ایم کے سپورٹر ہیں، ہم جو ہے نا پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتے ہیں کہ وہ آگے آئے اور اپنا مشن پورا کرے۔ لو اب اگلی ایک اور جو بریکنگ نیوز آپ کو دینی ہے، میاں جوید لطیف کے خلاف ایف آئی آر بغاوت کی درج ہو چکی ہے۔ ہن دسو میں کتنا پیٹتا ہوں نون لیگ والوں کو کہ ایف آئی آریں کرواؤ، نہیں نہ کرواتے، اور انہوں نے تو یار وہ ایف آئی آر نہیں کروائی جو آسن اقبال کو ادھر جوتا لگا ہے، تو پھر نہ کرواؤ۔ ہم تو مشورہ ہی دے سکتے ہیں نا آپ کو، ذاتی طور پہ بھی مشورہ دیتے ہیں، یہاں قانونی ٹی وی پہ بھی مشورہ دے رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ شاہد خاقان عباسی نے بڑے فخر سے کہا کہ ہم پرچہ نہیں کروائیں گے، تو پھر بھگتو پھر۔ آج ہو گیا نا پرچہ، یہ کون کروا رہا ہے؟ بغاوت کا پرچہ کون کروا رہا ہے؟ بغاوت کا پرچہ گورنمنٹ کے علاوہ کوئی کروا بھی نہیں سکتا، لیکن گورنمنٹ نے اپنے بندے چھوڑے ہوتے ہیں، انہوں نے کروا دیا ہے۔ اب یہ نیا ڈرامہ ہوگا، میاں جوید لطیف بھی آپ کو دیکھ لینا 1-2 دن میں گرفتاری ہوتی ہوئی اس کو نظر آئے گی آپ کو۔ جب پرچہ ہو جاتا ہے نا جھوٹا یا سچا، تو آپ کو پھر پولیس پکڑتی ہے، گرفتاریاں کرتی ہے، سارا کچھ کرتی ہے۔ اور اب مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک اور وہ جو دن ہے 26 مارچ کا، وہ بھی بڑا اہم دن ہے۔ 2 کیسوں میں نیب نے طلب کر لیے، نیب کو پھر اتنی جرت ہو گئی ہے، بلائے نا ذرا مولانا فضل الرحمان کو بلائے، کدھر ہے وہ نوٹس ہی غائب ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہم نے تو کہا بھی نہیں تھا، یہ تو ایسے ڈرامہ تھا، کیونکہ مولانا کہا تھا کہ میں لاکھوں لوگوں کے ساتھ جاؤں گا، آئیں مجھ سے پوچھیں کہ میں نے کتنی ناجائز دولت بنائی ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی اچھی باتیں ہیں یہ وہ، لیکن اگر آپ کو بالکل 100% جھوٹے مقدمے میں پھنسایا جا رہا ہو، آپ آگے سے آنکھیں بند کر لیں گے کبوتر کی طرح کہ بلی آئے اور کھا لے، اڑنے کی کوشش نہیں کریں گے۔ اور بھائی یہ ایسے ہی ہے۔ اب اس کے اوپر بھی ایک اور بڑا امتحان ہے کہ مریم نواز صاحبہ کیسے پیش ہوتی ہیں، کیونکہ انہوں نے گرفتاری کا فیصلہ کر لیا گرفتاری کا، کہ مریم نواز صاحبہ کو سارا، یہ بھی وہ کہہ رہے ہیں جی ڈیل کا حصہ ہے کہ نواز شریف اور مریم کو آؤٹ کرو، اور جو بیانیہ ان کا شہباز شریف کا اور حمزہ کا چل رہا ہے اس کو پروان چڑھاؤ اور حکومت میں آؤ اور نیازی بھگاؤ، اور یہ ہے وہ، یہ ساری باتیں۔ تو یہ کھچڑی پکی ہوئی ہے، اس لیے ہم آپ کو آج یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تلخ و شیریں ہے، اور بری خبر یہ ہے کہ میاں جوید لطیف کے خلاف ایف آئی آر ہو گئی۔ اب دیکھ لیں میری، آپ پچھلی ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیں، میں کتنا نون لیگ کو رو کے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ بھی قانونی کارروائی تو کریں یار، جوتے کی قانونی کارروائی بنتی ہے کہ نہیں؟ پھر شہباز گل کو انڈا پڑا ہے نا، وہ ملزم ابھی تک جیل میں ہے، آپ کو پتہ ہے 3 ملزم اسی وقت گرفتار ہو گئے تھے، کیونکہ انہوں نے اسی وقت مزانگ تھانے میں پرچہ کروا دیا تھا، تو ان کو انڈا پڑا ہے۔ کیپٹن صفدر کو انہوں نے ایف آئی آر کٹوائی ہے؟ نہیں جی نہیں، انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے بڑی، بھائی ایف آئی آریں کٹواؤ، ان کے نام لو منسٹروں کا کہ یہ کہتے ہیں۔ فردوس عاشق عوان نے یہ کہا ہے کہ ہم ان کو اب نہیں چھوڑیں گے، یہ للکارے ہیں، ان کے خلاف کرو نا کارروائی کچھ۔ لیکن نہیں سر، ان تلوں میں تیل نہیں ہے، اس کو جو ان کو سمجھانا بالکل بیکار ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ ان کے اپنے یار اختلافات ختم نہیں ہوتے۔ جب آدمی، میں گھر میں لڑائی کرتا رہوں گا، میں آ کے صحیح طریقے سے ویڈیو بھی نہیں بنا سکوں گا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ تو یہ تلخ و شیریں ہے، اور میاں جوید لطیف کے خلاف ایف آئی آر کا اندراج ہے، جو آپ تک یہ اپڈیٹ پہنچانی تھی۔ اب آپ کیا کہتے ہیں، آپ بھی بتائیں، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں مزید بتائیں گے۔ جہاں میں جا رہا ہوں وہاں بھی کوشش کرتا ہوں ایک ویڈیو بناؤں، میں ذرا ریونٹ سے رابطہ کر لوں کہ نئی تازی کیا ہے، پھر آپ کو بتاتے ہیں۔ اور آپ چینل سبسکرائب کریں اور کروائیں، سبسکرائب ضرور کریں، آج سیٹرڈے ہے، آج نئے سبسکرائبر جو ہے نا اس کو سبسکرائب کریں، اور پھر ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ اچھی ویڈیو میں باتیں کریں گے۔ یہ مایوسی والی ویڈیو ہے، خوشی والی بھی دیں گے آپ کو، ٹھیک ہے؟ تھینک یو، خدا حافظ۔
تصویر کے دو رخ ہوتے ہیں، ایک سیدھا اور ایک پیچھے بلیک بھی ہوتا ہے.